बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इसे कहते हैं इबरत का निशान बनना। तारीखी रुसवाई, बेइज्जती हो रही है और कुदरत का इंतकाम देखिए कि अभी तो ये आगाज है कि जिस तरह से बड़े ओहदों पर रहने वाले लोग आज भी जुल्म कर रहे हैं, आज भी ज्यादती कर रहे हैं, उनको हो सकता है कि इससे भी बदतर सूरत हाल का सामना करना पड़े। कोई सोच सकता था काजी फाइज ईसा के साथ अब ये होगा? वो मसरूफ तो ताहयात चीफ जस्टिस बनना चाहते थे आईनी बेंच के। अभी तो आईनी बेंच 4 महीने में कोई फैसला नहीं कर सका। अब काजी फाइज ईसा के साथ जनाजों में भी वो काम हो रहा है कि कोई सोच नहीं सकता था कि चीफ जस्टिस के साथ ये होता। एक वक्त था कि जी वो बड़े मकबूल हो गए थे कि जी उनके खिलाफ उस वक्त की एस्टैब्लिशमेंट ने केस बना दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। जिस तरह फिर उन्होंने पाकिस्तानियों से हुकूक छीने हैं, यहाँ इंसानी हुकूक की पामाली होती रही और काजी फाइज ईसा ने जो स्टैंडर्ड सेट कर दिया, अब तो लगता है मुझसे भी ज्यादा पस्ती में जा रहे हैं। क्योंकि वो एक होता है ना कि एक चीज का आगाज ऐसा कर दिया गया कि अब वो सिलसिला चल रहा है, एक ऐसा जहर फैला दिया गया कि अब बड़ा अरसा लगेगा उसको निकलने में। तो जनाब काजी फाइज ईसा एक जनाजे में गए और वहां तो किसी ने उनसे हाथ तक नहीं मिलाया। सिर्फ यही नहीं हुआ बल्कि यहां तक कि लोगों ने कहा कि धूप में खड़े इनको छांव की तरफ कर दें, तो उन्होंने कहा नहीं, वहीं खड़ा रहने दो। लोग इनसे बात करना पसंद नहीं कर रहे। अब एक सोशल बायकॉट किसी कैफियत है काजी फाइज ईसा के लिए, और इस बारे में मतीउल्लाह जान साहब ने अपने वीलॉग में भी जिक्र किया है, वो भी मैं आपको सुनाता हूं। और उसके बाद कौमी सलामती कमेटी, पार्लिमानी कमेटी के इजलास के बाद जो खबरें आ रही हैं कि अब फैसला कर लिया गया है कि ऑपरेशन किया जाएगा, भरपूर ऑपरेशन किया जाएगा। वैसे ही इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन तो पहले भी चल रहे हैं, कोई दहशतगर्दी का वाक़या होता है उसके रद्द में ऑपरेशन किया जाता है। अब कर्फ्यू भी लगाया गया है, ये नौबत भी आगे अब कर्फ्यू लगाना पड़ रहा है। इसके हवाले से बात करेंगे। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा का कराची में कत्ल हो गया है। अब क्या ये कहेंगे कि जी अमन अमान की सूरत हाल बहुत अच्छी है। पीपल्स पार्टी की अपनी गवर्नमेंट, कराची में बल्दियाती गवर्नमेंट भी अपनी, वो भी हथियाली, जिस तरह से वहां भी झुल्लू फेरा, वो भी फॉर्म 47 वाली वारदातें वहां भी डाली गई। तो अब अमन अमान की सूरत हाल है कि अपने लोग मारे जा रहे हैं इनके। पहले मतीउल्लाह जान साहब को सुनिए। कराची में बहुत सीनियर कानूनदान और साबिक वजीर कानून एडवोकेट खालिद अनवर, उनकी राहत फरमा गए, उनकी डेथ हो गई। तो उनके जनाजे के ऊपर जो जस्टिस मुनीब है, जो उनके दामाद है, वो मौजूद थे। और वहाँ पे साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा भी आए कब्रिस्तान के ऊपर। तो बताया गया कि जस्टिस मुनीब अख्तर ने उनको बिल्कुल वो नहीं मिले और उनसे मुलाकात। जस्टिस मुनीब अख्तर अभी सीनियर जजेस में शामिल हैं, वो भी चीफ जस्टिस बन सकते थे, लेकिन उनका भी रास्ता रोका गया, कमेटी से भी उनको निकाला गया। तो जिन वकील साहब, सीनियर वकील साहब का इंतकाल हुआ, उनके वो दामाद हैं, वो भी नहीं मिले। चले वो तो कहते हैं कि जो उनके साथ बराह रास्त काजी फाइज ईसा ने किया वो नहीं मिले, लेकिन बाकी भी कोई उनसे नहीं मिल रहा था। नहीं की। और उस कब्रिस्तान में जितने भी लोग, इवन के जो साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार भी मौजूद थे, इवन के वो भी जस्टिस काजी फाइज ईसा को नहीं मिले। और कोई भी शख्स काजी फाइज ईसा को बज़ाहिर मिलने के लिए तैयार नहीं था। सिर्फ 2 लोग मिले और उनके साथ भी जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कुछ ऐसी बात कर दी कि उन्होंने जब हाथ आगे बढ़ाया तो उनका नहीं, मैं हाथ नहीं मिलाता, कुछ पता नहीं चलता आज कौन बंदा मुनाफिक है और कौन नहीं है, कौन मुनाफिक कौन ही हाथ नहीं मिलाता। तो फिर लोगों ने उनको भी बता दिया क्या है। कब्रिस्तान में ये सब कुछ हो रहा है। अब सोचिए जरा, हाथ मिला रहे हैं, इस तरह की कोई बात कर दी। और फिर जो जज साहब हाथ मिलाने की कोशिश कर रहे थे, उन्होंने कहा हम तो वापस आ गए हैं। यानी कि उन्होंने एक तरह से कहा कि जो रिटायर्ड जज थे और दोबारा वो किसी शायद असाइनमेंट उन्हें मिल गई थी, तो उन्होंने कहा हम तो वापस आ गए। यानी एक किस्म का वो शायद मजाक कर रहे थे कि आप तो वापस नहीं आ सके, हम तो वापस आ गए। यानी एक शख्स उनका मजाक उड़ा रहा है कि आप तो वापस नहीं आ सके, आपकी भी ख्वाहिश थी ताहयात रहने की, हम तो वापस आ गए हैं, रिटायर होकर भी हमारी वापसी होगी, आपकी नहीं हो पा रही। जिसमें काजी फाइज ईसा ने कहा सराय के मुताबिक कि हम भी कुछ देर के लिए गुमराह हो गए थे, हम भी वापस आ गए। तो अब ये कुछ देर के लिए जो गुमराह हुए थे ये तो मालूम नहीं। काजी फाइज ईसा ने कहा जी हम भी कुछ देर के लिए गुमराह हो गए थे, हम भी वापस आ गए हैं। अब वो किस मानों में कह रहे थे कि जो जुल्म ज्यादती वो कर चुके हैं कानून के साथ, यानी इंतखाबी निशान छीना, अपने ही जजेस को कमजोर किया, अपने ही मोहसिनों की पीठ पे छुरा घोंपा, फिर इंसानी हुकूक की पामाली होती रही, आंखें बंद करते रहे, फिर 26वीं आईनी तरमीम करवाने के लिए किस तरह उन्होंने सारा कुछ तहोबाला किया, कमेटी कभी इधर कभी उधर कर रहे हैं, किस तरह जजेस को लगाकर बेंचेस बनाते रहे, क्या कुछ नहीं है। काजी फाइज ईसा ने स्याह तरीन किरदार, और अभी तारीख लिखी जानी है। जो मौजूदा लोग हैं, इक़्तिदार बैठे हैं, तो आप देखिए ये तो अभी शुरू हो गया काजी फाइज ईसा के साथ। इक़्तिदार सदा नहीं रहता, अभी आगे देखिएगा क्या क्या होना है। वो किसकी तरफ इशारा कर रहे थे, क्योंकि जो कुछ अपने आखिरी दिनों में काजी फाइज ईसा ने किया, उन्होंने पूरी कौम को गलत रास्ते पे जरूर डाल दिया। और अब काजी फाइज ईसा अगर बकौल उनके वो सही रास्ते पे आ भी गए, तो इसमें कौम को कितने नफलों का सवाब है। जो नुकसान नस्लों को पहुंचना था वो काजी फाइज ईसा जैसा बंदा पहुंचा गया है, और अब उनको कोई हाथ मिलाने या उनको कोई बात करने के भी काबिल नहीं समझता। काजी फाइज ईसा से हाथ मिलाने, उनसे बात करने के भी कोई इनको काबिल नहीं समझता। काजी फाइज ईसा को नस्लों को नुकसान पहुंचा दिया इस काजी फाइज ईसा ने। बरतानिया गए, वहां पर एहतजाज हुआ, आप अंदाजा लगाइए।
وہ کسی بیکری میں جانے لگے, وہاں سے ڈونٹس وغیرہ, وہاں پر احتجاج وہ نوجوان نے کیا. اس وقت تو خیر ان کا اقتدار تھا. اب کیا کریں گے؟ کیا یہ لوگ جو ملنے نہیں آ رہے, یا ان کو چھاؤں بھی آفر نہیں کر رہے کہ اس سے دور ہی رہو, یعنی ایسے جیسے کوئی ایک بدبودار ہوتا ہے شخص یا بد کردار ہوتا ہے کہ اس سے ہمارا کوئی تعلق نہ ہو, کوئی بات بھی نہ ہو, اس کے پاس بھی کھڑے نہیں ہو سکتے, اتنا بد اخلاق کوئی شخص ہوتا ہے جس کا ایک سوشل بائک آؤٹ ہوتا ہے, وہ صورتحال ہے. اور وہ بھی قبرستان میں, جنازے میں, جہاں چلے لوگ کہتے ہیں چھوڑو, وہاں تک یہ ہو رہا ہے. اور یہ بھی کہا گیا کہ کچھ وکلا حضرات, سینئر وکلا حضرات درخت کے سائے میں کھڑے تھے, تو ان میں سے کسی نے کہا کہ قاضی صاحب دھوپ میں کھڑے ہیں, ان کو بلا لیں, سائے میں کھڑا کر لیں. تو جو ساتھی وکلا تھے, بلکہ ایک جج سے ایک صاحب, انہوں نے کہا بس رہنے دو, اس کو ادھر دھوپ میں ہی کھڑا رہنے دو. تو اب یہ نوبت آ گئی ہے. یہ جذبات ہیں عام لوگوں کے نہیں جن کے ساتھ آپ نے ظلم کیا, بلکہ ان لوگوں کے جنہوں نے ساری زندگی آپ کے ساتھ وکالت کی, آپ کے ساتھ جج رہے, مطلب وہ لوگ بھی آپ کو اس قابل نہیں سمجھتے کہ درخت کے سائے میں آپ کے لیے جگہ بنائے یا آپ کو آپ کے ساتھ کھڑا کریں. تو یہ ہے وہ چہرہ جس پہ لکھا ہے, دیکھو مجھے جو دیدہ عبرت نے. اوئے ہوئے ہوئے ہوئے, عبرت لینی ہو تو یہ دیکھو, یہ آخر میں شعر کے حوالے سے بھی بات کی. شعر پڑھا ہے انہوں نے, مطیع اللہ جان صاحب نے, کہ عام لوگ چھوڑیے جن پہ ظلم کیا قاضی فائسہ نے, زیادتی کی, بربادی کی, ان کے لیے معصوم لوگوں کے ساتھ جو کچھ ہوتا رہا اور آنکھیں بند کر کے بیٹھے رہے, کبھی نوٹس نہیں لیا انہوں نے, تو وہ تو الگ رہ گئے. جن پر ظلم ہوا, جو ان کے ساتھی تھے, ان کے ساتھ کام کرتے رہے, وہ ان سے ہاتھ ملانا نہیں پسند کر رہے, ان سے بات کرنا پسند نہیں کر رہے, ان سے ایسوسیٹ ہونا پسند نہیں کر رہے. یہ تو حالات ہے. دوسری طرف ڈالمیا میں, کراچی میں, پیپلز پارٹی کے مقامی رہنما کو گولی مار کر قتل کر دیا گیا. کراچی کے علاقے ڈالمیا میں مبینہ ٹارگٹ حملے میں پیپلز پارٹی کے رہنما جاں بحق ہو گئے. عزیز بھٹی تھانے کے ہاؤس افسر SHO سعید احمد نے بتایا, پیپلز پارٹی کے رہنما فائق خان شانتی نگر میں اپنے گھر کے باہر بیٹھے تھے کہ نامعلوم ملزمان نے گولی مار کر قتل کر دیا. لاش کو جناح پوسٹ گریجویٹ میڈیکل سینٹر منتقل کیا گیا. پولیس افسر کا کہنا ہے کہ انہیں شبہ ہے کہ قتل کے پیچھے کوئی ذاتی دشمنی ہے. پیپلز پارٹی سندھ کے جنرل سیکرٹری وقار مہدی نے ڈان کو بتایا کہ ٹارگٹ کلنگ کا واقعہ تھا کیونکہ ملزمان نے مقتول کے سر میں گولی ماری تھی. کہہ رہے ہیں جی ہم اب انصاف کے لیے جائیں گے, وزیر داخلہ پہ بول رہے ہیں, اپنی ان کی گورنمنٹ ہے. ابھی گزشتہ روز ہی سندھ کے ضلع گھوٹکی کی تحصیل ڈہرکی کے قریب رکن سندھ اسمبلی جام مہتاب ڈہرکی قافلے پر نامعلوم افراد نے فائرنگ سے ان کے 2 محافظ قتل کر دیے تھے, 3 زخمی ہوئے تھے لوگ. تو اب یہ امن و امان کی صورتحال آپ دیکھ لیجئے کیا ہے. باقی جو بیج بوگے ہیں قاضی فائسہ, اس کی تو ابھی بربادی جاری ہے. ابھی انسداد دہشت گردی میں جتنے سیاسی کارکن ہیں ان پر ایسے لگ رہا ہے کہ مزید ظلم ہو رہا ہے اور شاید آنے والے دن میں بڑھے گا. جو لوگ لاپتہ ہو رہے ہیں ان کے لیے اگر عدالت جاتے ہیں تو دیکھیے کیا ہوا. ابھی جج بنی ہے جسٹس ابر گل صاحبہ, ابھی حال ہی میں بنی ہے لاہور ہائی کورٹ میں, پہلے رجسٹرار تھی اور موجودہ چیف جسٹس عالیہ نیلم کی. تو اس میں کیا ہوا کہ جو کارکن لاپتہ ہیں PTI کے, ان کے حوالے سے درخواست گئی, تو انہوں نے کہا کہ پنڈی ہماری جورسڈکشن ہی نہیں ہے. لاہور ہائی کورٹ کی یہ تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کی جج کہہ رہی ہیں کہ راولپنڈی ہماری جورسڈکشن میں نہیں آتا, ان کو نوٹس ہی نہیں کر سکتے. فیکچولی غلط ہے. یہ مدنی نواز صاحبہ نے, دیگر لوگ جو قانون سمجھتے ہیں, انہوں نے کہا ہے. جسٹس ابر گل صاحبہ کو جسٹس بنایا گیا. ان کے بارے میں مشہور یہی ہوا کہ انہوں نے تحریک انصاف کے جو کارکن تھے, جب یہ جج تھیں نچلی کورٹ میں, تو ان کے خلاف بھرپور ٹکا کے, جس طرح ہوتا ہے نا, تن کے فیصلے دیے تھے. تو پھر یہ رجسٹرار بھی بنی اور اب یہ جج بھی ہائی کورٹ بھی بن گئی. اور اب بھی آپ دیکھیے تاریخ میں پہلی دفعہ پتہ لگا ہے کہ ہائی کورٹ کی جورسڈکشن پنڈی میں آتی نہیں. پنڈی شہر جو ہے وہاں ہائی کورٹ اس کے بارے میں فیصلہ نہیں دے سکتی. یہ حال ہو گیا ہے, یہ معیار ہو گیا ہے. اب کیا آگے سوچیں گے, کیا حالات بہتر ہوں گے. مریم صاحبہ روز اشتہار بازی کرتی ہیں, آج یہ ہم نے کر دیا, آج یہ اشتہار, آج یہ اشتہار, آج میں نے یہ بھی کر دیا ہے. حال یہ ہے کہ مریم نواز صاحب نے, آپ کو یاد ہے, بہت پیسہ لگا کے بڑے بڑے ٹرک اور ان پر اپنی تصویریں لگوا دی تھیں. یہ فیلڈ اسپتال ہے, اب 2 ماہ سے ملازمین تنخواہوں سے ہی محروم ہے جی. یہ نہیں اناؤنس کرتے جس طرح ابھی دانش یونیورسٹی نے اناؤنس کرے, کسی کو کیا پرواہ ہے, ہماری تو مشہوری ہو جائے گی نا, بعد میں بھگتتے رہیں. یہی انہوں نے نیلم جھیلم پروجیکٹ کا کیا, یہی انہوں نے IPPs کا کیا. اناؤنس کر دو. بجلی کے کارخانے میں لگا دیے ہیں, او جی بل کون دے گا, تنخواہیں کون دے گا, کوئی نہیں. ہمارے تو اشتہار بازی چلے گی نا. دہشت گردی کے خاتمے کے لیے آپریشن کا فیصلہ ہو گیا ہے, مصدق ملک صاحب نے کہہ دیا ہے, حکومت نے فیصلہ کر لیا ہے. یہ جو اجلاس بلانا تھا یہ صرف ایک رسمی کارروائی تھی اور اب فیصلہ ہو گیا ہے. لہٰذا اب بھرپور آپریشن کیا جائے گا. اور شمالی وزیرستان اور ٹانک میں کرفیو نافذ کر دیا گیا ہے, یہ بھی خبر آئی ہے. اب ظاہر ہے کہ ایک بھرپور آپریشن, مربوط آپریشن کی ضرورت پڑ گئی ہے اور اس میں بڑا ضروری تھا کہ کنسنسس ہوتا, لیکن حکومت کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے. وہ جس طرح سے پچھلے 3 سال سے چلا رہے ہیں نظام, وہ سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا بہترین چل رہا ہے اور اس سے اچھا ہو ہی نہیں سکتا. جیسا بھی ہے وہ اس نظام کو اور بھرپور طریقے سے چلائیں گے, اور زیادہ ظلم اور تشدد کے ساتھ چلائیں گے.
لہٰذا ان کو سیاسی کنسنسس کی ضرورت نہیں تھی، بس انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ دے دی کہ جی وہ پھر مزید عمل جاری رکھا جائے گا مشاورت کا۔ تو جو ابھی قومی سلامتی کمیٹی پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس میں مشاورت نہیں کر سکے، تحریک انصاف کو منا کر نہیں لا سکے، انہوں نے آگے کیا کرنا ہے؟ تو اگر یہی ان کی پالیسی ہے حکومت کی، وہ سمجھتے ہیں جی بس تون کے رکھو، دہشت گردوں کے خلاف تو کوئی دو رائے ہو ہی نہیں سکتی، ان کے خلاف تو آپ نے کارروائی کرنی ہے، جو بھی جرم کر رہا ہے، لوگوں کو، معصوم لوگوں کی جانیں لے رہا ہے، اس کے خلاف آپریشن کرنا ہے، اس کی کسی اجازت کی کسی آپ کو ضرورت نہیں، قانون پہلے ہی موجود ہے۔ مگر اس کی آڑ میں یہ جو سیاسی پوائنٹ سکورنگ کرنی ہے کہ جی یہ جو سیاسی کارکن ہیں ان کو بھی دبا کے رکھو، ان کی ایسی تیسی، اور یہ کر دو، اور ہر دفعہ سوشل میڈیا، اور اس میں دہشت گردوں کا تو بالکل ایک الگ ہے، لیکن کسی سیاسی جماعت کو ان کی طرف دھکیلنا یہ ایک بہت بڑی غلطی، بلکہ ایک بلنڈر ہوگا، جس طرف مجھے خدشہ ہے کہ حکومت اس طرف جا رہی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔